वहाबी नहीं कहता कि जेड़ा सुन्नियां कोल कुरान है गलत है, कोई देवबंदी नहीं कहता कि जेड़ा सुन्नियां कोल कुरान है गलत है, कोई सुन्नी नहीं कहता जेड़ा देवबंदियां या वहाबियां कोल कुरान है। सबका इस बात पे इत्तेफाक है, जिसके पास कुरान है बिल्कुल ठीक है, हक है, सच है। उनके पास कई अनाजील हैं, उनके पास कई तौरात है, उनके पास कई ज़बूर है। वो कहता है मेरी ठीक है, वो कहता है मेरी ठीक है, उसकी में कुछ लिखा है, उसकी में कुछ लिखा है, वो कुछ कह रही है। हमारा एक की कुरान है, एक की बात है, बिल्कुल ठीक लिखा है, फिर भी पीछे रह गए। या क्यों? क्योंकि आज भी हम अपनी गलतियां मानने को तैयार नहीं। आप किसी को गलतियां बताएं, शायद मुंह पे तो नहीं कुछ कहेगा, जाते वो भी कह के जाते हैं एडा प्यार तो उठे टुर जा। वो बहुत आगे निकल गए। और वो कौन जिसके पास कुरान है, जिसके पास इल्हामी किताब है, वो बहुत पीछे रह गई है। बहुत, थोड़ा भी नहीं है जी, बहुत पीछे रह गए। इस वक्त जी जितनी भी मशीनरी है हमारा, उसमें कोई हिस्सा नहीं है। होता ना कम से कम जी नोकिया ही हम बनाते हैं, कम से कम जी सुजुकी हमारी होती है, वो भी नहीं हमारी। मैंने देखी है इधर यूके में सुजुकी है, इक्का दुक्का। मर्सिडीज की तो मैंने बात ही नहीं ना की, ऑडी की मैंने नहीं बात की, लैम्बोर्गिनी की मैंने नहीं बात की। कम से कम किसी दौड़ में तो हम भी होते ना। दुख की बात है ये जो दौड़ है उसमें हम शरीक ही कोई नहीं, हम बैठ के तमाशा देख रहे हैं, वजह अमली काम कोई नहीं है। दुख इस बात पे है कि रह पीछे कुरान वाले गए। इनके पास कुरान है, जिनके पास अपने नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास इतना बड़ा जखीरा मौजूद है, उनकी हयात तैयबा के हवाले से कि आपकी बकरियों तक के नाम लिखे पड़े हैं किताबों में, आपके घोड़ों तक के नाम लिखे पड़े हैं, आपकी तलवारों तक के नाम इतना महफूज किया गया हजरत। आपका उठना बैठना, चलना, खाना पीना, ओढ़ना, सोना, जागना, आपका मदीना तैयबा में होना, आपका मक्का पाक में होना, आपका तबूक में जाना, आपका हुनैन में जाना, आपका खैबर में जाना, आपका खंदक में जाना, आपका बदर में जाना, आपका उहद में जाना, एक एक चीज लिखी गई आपकी। वो कौम जिसके पास अपने नबी का एक एक अमल लिखा पड़ा है जी, इतनी पीछे रह गई। और हम इसी बात पे खुश हो रहे हैं कि जी पिछली 12 रबीउल अव्वल शरीफ पे हमने 200 पाउंड का केक काटा था, इस साल हमने 250 का कर लिया। हम बस इसी बात पे खुश हो सकते हैं, बाकी हमारे पास इसके अलावा कुछ नहीं खुश होने को रहा। और बात करेंगे तो आपको कहेंगे जाओ जी थे टुर जो। फिर आज भी हम अपनी गलतियों को मानने को तैयार नहीं है कि यहां हमने गलत किया, यहां डॉक्टर सुलेमान से गलती हुई, यहां सुलेमान ने गलती की, यहां सुलेमान को ये नहीं करना चाहिए था। अगर यहां सुलेमान ये करता तो आज दिन ये ना होते। सुलेमान मानने को तैयार ही, इसलिए दरी बस फिर क्या कहें, दिल नहीं सड़े है और की कह सकते हैं। जो देखा दरी जी दिल नहीं जलाया कि हम वो क्या कहते हैं वो जी वो क्या है, मोहब्बत की यादगार चिट्टे रंग की इमारत है जो ताजमहल, असी ताजमहल ही बनाया है। हमने इधर वो हाफजाबाद और शेखुपुरी हाफजा, हमने वो हरण मनारी बनाया, हमने कुत्ते लड़ाए हैं, हमने कुकड़ लड़ाए हैं, हम यही किए। जिस कौम के पास कुरान था वो बहुत पीछे रहेगी। इसलिए मैं आपको बस इतना कहूंगा, कोई मकसद बनाओ। बेमकसद जिंदा है हम सारे। बीवी को मकसद नहीं है, नौकरी को मकसद नहीं, बच्चे कोई मकसद नहीं। मिसाल के तौर पे जिसकी बीवी ना हो तो क्या आप उसको इंसान नहीं तस्लीम करेंगे? मकसद नहीं था, हमने इसी को मकसद बना लिया। और स्पेशल जी जो हमारे नौजवान है ना, हमारे पीछे रह जाने की एक बहुत बड़ी वजह है जी, इधर पढ़ ही कोई नहीं रहा। ये जो आपके पीछे यूनिवर्सिटी मौजूद है ना, उसके पीछे कॉलेज हैं, यहाँ इल्म हासिल करने कोई नहीं आया हुआ, ये सारे डिग्री लेने आए हैं ताकि हम कहीं नौकर हो जाए। दुख, क्योंकि जी जैसे बच्चा थोड़ा सा बड़ा होता है ना, हम पहली गुट्टी उसके अंदर ये डालते हैं, पुत्र पढ़ेगा तो नौकरी लभनी है, तो नौकरी लभेगी तो चंगा रिश्ता लभना ही। वो बेचारा फिर इसी दौड़ में लग जाता है जी, नौकरी छोकरी, नौकरी छोकरी, छोकरी तो नौकरी है। ये आपकी जितनी यूनिवर्सिटियां भरी पड़ी हैं, यहां नहीं पढ़ने आया कोई भी। अगर यार पढ़ने आते तो ये जो मैंने आपको ब्रांड्स गिनवाए, इनमें कितने ब्रांड हमारे होते हैं इधर? सारे तो डिग्री लेने आए हुए हैं, उनको डिग्री चाहिए, इल्म से किसको क्या गर्ज है इधर? पढ़ने वाली कौमें नहीं इतनी पीछे रहती हैं इधर। ये सारे कॉलेज आपके, यूनिवर्सिटियां इल्ला माशाअल्लाह, बाकी सारे नौकरी और छोकरी की रेस में लगे हुए हैं इधर।
پڑھنے والے نہیں اتنے پیچھے رہتے حضرت جی. جب آپ پڑھا کرتے تھے آپ ہی حضرت جنہوں نے سب سے پہلے زمین کی گولائی ماپی تھی. انہوں نے تو نہیں ماپی حضرت. زمین کی گولائی کتنی ہے, زمین کا قطر کتنا ہے, سب سے پہلے آپ نے مسلم البیرونی صحابے میں کھڑے ہو کے, اس قدر اللہ نے اس کو حکمت اور صلاحیت عطا کی تھی حضرت, اس بندے نے صحابے میں کھڑے ہو کے سب سے پہلے بتایا تھا کہ زمین کی گولائی اتنی ہے حضرت. اور حیران کن بات ہے حضرت جی, جتنی اس نے بتائی آج انہوں نے اپنی مشینوں سے دوبارہ حضرت زمین کا قطر ماپا, جتنا اس نے بتایا تھا تھوڑا سا فرق پڑا حضرت. القانون لکھی, مفرد لکھی اس نے حضرت. آپ کیمیا کرتے پھرتے ہیں, سب سے پہلے جو کیمیا کا بانی ہے جابر بن حیان ہے حضرت. بڑا جناب آپ وہ مریخ, ٹھیک ہے ہم پیچھے رہ گئے حضرت. ابتدا آپ نے کی ہے حضرت, فلکیات میں پہلا قدم آپ نے رکھا ہے حضرت. نصیر الدین توسی, اگر آپ سرجری کی بات کرتے ہیں ابتدا آپ نے کی ہے, پہلا سرجن آپ کا تھا حضرت. لیکن پھر کیا ہوا حضرت جی, پھر تاج محل آ گیا. میں دیکھ کے آیا ہوں حضرت وہ لائبریری, جب اقبال گئے نا وہاں, تو جب اقبال نے جناب وہ لائبریری دیکھی تو دیکھتے کیا آئے ہیں, شاید اب تو وہ کنڈیشن نہیں تھی اس لائبریری کی. یہ بات بھی تو حضرت جی کم و بیش 150 سال کی ہو رہی ہے. ظاہر ہے 150 سال میں بہت کچھ بدل گیا, جدت آئی, تحقیق آئی, کتب لکھی گئی ہیں حضرت. لیکن اس دور کی بات ہے حضرت, جب اقبال گئے وہاں لائبریری میں ان کی, جب اقبال نے ان کی لائبریری کو دیکھا تو دیکھتے کیا ہیں, کہیں رومی ہے, کہیں رازی ہے, کہیں غزالی ہے, کہیں جامی ہے, کہیں جناب البیرونی ہے, کہیں ابن الحسم ہے. تو پھر اقبال نے رو کے لکھا, اقبال کہتے ہیں وہ علم کے موتی وہ کتابیں ہمارے آبا کی. میں آپ کسی کچھ نہیں کہوں گا, مجھے آپ سب کا جواب آتا ہے حضرت. کتنا ہم مطالعہ کرتے ہیں, کتنی ہم کو مطالعہ کی عادت ہے, کو ہم نے اپنے گھر میں کوئی کتابیں رکھی ہیں, ہم پڑھتے ہیں. تو اقبال کیا کہتا ہے, وہ علم کے موتی وہ کتابیں ہمارے آبا کی, جو دیکھا ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سہ پارا. ساڑیاں کتاباں ہمارے بڑوں کی تحقیق لے گئے اور کہاں سے کہاں پہنچ گئے حضرت. اور ہم آج بھی حضرت جی وہاں کے وہاں کھڑے. میں آتے ہوئے ارسلان صاحب کو بتا رہا تھا کہ ہم بریڈ فورڈ ایک ہوٹل میں بیٹھے کھانا کھا رہے, ٹھیک ہے جی. تو بہرحال اس سے کچھ گفتگو ہوئی, میں نے بھی اس سے سوال کیے, اس نے اس کے جواب بھی دیے حضرت جی. میں نے اس کو چیک کرتے دیکھا, اس نے اندر سے نہیں, وہ جو لوگ کھانا کھا رہے تھے نا ان میں سے کھانے میں سے تھوڑا سا آئل اٹھایا, اس نے اس آئل کو بھی چیک کیا کہ آیا یہ آئل اس لائق ہے کہ انسانی وجود میں جا سکے. اندر سے نہیں اس نے لیا کچھ بھی, جو لوگ کھا رہے تھے نا اس گوشت میں سے حضرت اس نے ایک ٹکڑا کاٹا, اور اس کے پاس ایک مشین تھی, اس مشین نے اس کو اتنا بھی بتایا کہ یہ گوشت کتنا پرانا ہے, یہ گوشت یہ جانور کتنی دیر پہلے ذبح کیا گیا تھا. اور پھر وہ کافر تھا, جس کا ہوٹل تھا وہ پشاور کا پٹھان تھا حضرت, وہ مجھے بتانے لگا, وہ کہنے لگا حضرت جب یہ ڈیوٹی پہ آتا ہے نا تو ظاہر ہے اس نے بیٹھنا ہے, چیکنگ کرنی ہے, رپورٹ لکھنی ہے. کہتا ہے جس دن چیکنگ پہ آتا ہے نا, اگر کوئی کافی وغیرہ لے گا, کوئی میری دکان سے چیز لے گا, یہ اس کے پیسے پے کرتا ہے, اس دن یہ کچھ بھی فری نہیں کھاتا مجھ سے. ویسے اگر آئے گا تو ویسے بھی نہیں, لیکن اس دن تو سوال ہی نہیں اٹھتا ہے حضرت. وہ کہتا ہے نہیں آج میں ڈیوٹی پہ ہوں, آج میں ہر چیز تم سے پیسے سے لوں گا. اللہ حضرت جی وہ جو فوڈ انسپیکٹر تھا, میں نے اس کو بڑے غور سے دیکھا, اس کے 3 کان نہیں تھے, 2 ہی تھے. میں نے اس کو بڑے غور سے دیکھا, ہماری طرح اس کی 2 ہی بازو تھے, 2 ہی ٹانگیں تھی, کچھ میں نے اس میں مختلف نہیں پایا. لیکن وہ تھے فوڈ انسپیکٹر ادھر بھی ہے, لیکن کیا ہے ہمارے حالات ہی ہیں کہ ہمیں انہوں نے کتے تک کھلا دیے. مجھے بہت دکھ ہوا, میں رویا, بیٹھ کے نا میں رو پڑا. اس نے اتنا بھی مشین کے ساتھ چیک کیا کہ یہ جو گوشت ہے اس کو کتنی دیر پہلے ذبح کیا گیا, یہ کتنا پرانا ہے, یہ انسانی وجود کے لیے مضر تو نہیں, انسانی جسم کو نقصان تو نہیں پہنچائے گا. حالانکہ میں نے پہلے کہا ان کے پاس کچھ نہیں ہے, عیسیٰ علیہ السلام کے فرمودات ان کے پاس نہیں پڑے ہوئے,
وہ نئی انجیل پڑھتے اب کوئی بھی حضرت جی، لیکن کیا ہے ہماری دکانوں کے اوپر حدیث لکھی ہوئی ہے ولا تمشی فی الارض مرحا، جس نے دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں ہے حضرت. بتاؤ کون سی ایسی دکان ہے جس میں دھوکہ نہیں دیا جا رہا؟ لاؤ ڈھونڈ کے حضرت. کچھ نہیں ان کے پاس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے والے سے. میں نے ان کی کسی دکان پہ کسی ہوٹل پہ نہیں لکھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام لکھا پڑا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا تھا. کہیں نہیں لکھا حضرت جی. ساڈی ہر دکان تے لکھا ہے ولا تمشی فی الارض مرحا. میرے نبی کا فرمان ہے جس نے دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں ہے. بتاؤ کون نہیں دے رہا حضرت. اس لیے حضرت بڑا وقت ہم نے ضائع کر لیا حضرت. اب کوئی عملی کام کرو حضرت. ذہن بناؤ ہم نے کچھ کرنا ہے. پاکستان کے حوالے سے ہم نے کچھ کرنا ہے. اپنی قوم کے حوالے سے ہم نے یہ حضرت جی یہ تب ٹھیک ہونا ہے جب آپ اور میں شروع کریں گے. جتنی دیر تک آپ نے اور میں نے نہیں کرنا سارا کچھ حکمرانوں پہ ڈال کے آپ نے بھی ویلا ہو کے بیٹھ جانا میں نے بھی ویلا ہو کے بیٹھ جانا کچھ نہیں ہوگا. ہر بندے کے پاس ایک ہی لفظ ہے جی لوٹا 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 لوٹا. میں آج آپ سے پوچھنے لگا ہوں جب لوٹا تو کتنے سے؟ خدا محفوظ رکھے, اللہ محفوظ رکھے. اللہ گھر میں خدا نہ خواستہ چور آ جائے تو کیا کریں گے؟ چپ کر کے لیٹے رہیں گے. تو جب ملک میں چور آئے تو کیوں چپ رہے سارے؟ ہر بندے کے پاس ایک ہی ہے جی اس نے لوٹا. ٹھیک ہے میں نہیں انکاری کہ نہیں لوٹا. میرا سوال یہ ہے حضرت جی جب اس نے لوٹا تو میں اور آپ کدھر تھے؟ کیوں چپ رہے؟ ہم نے کیوں لوٹنے دیا؟ ہم کیوں نہیں بولے؟ اور تو کیوں میرے پاکستان کو لوٹ رہا ہے؟ تجھے نہیں پتا یہ کتنا قیمتی ہے؟ 90,000 بیٹیوں نے عزتیں لٹوائی تھی پھر بنا. 50 لاکھ لوگوں نے جام شہادت نوش کیا تھا پھر بنا. یہ اتنے سستا ہے کہ تو اس کو لوٹ لے؟ نہیں لوٹنے دیں گے ہم تجھے. وہ لوٹتے رہے ہم بھی ساتھ لگ کے لوٹتے رہے. چودھری سب کے پاس ہی کہ نہیں لوٹا. حضرت جی بڑی دیر ہم لوٹا کھیل چکے. اب اور کام کرو. جتنے حضرت جی ابو بیٹھے ہو نہیں ادھر آپ پتہ نہیں اس بات کو کتنا وزنی لیتے ہیں. اللہ کی قسم ہے آج اپنے بچوں کے اندر یہ بات ڈالو نوکری تو چھوکری لے نہیں جانا اسکول. پتر پڑھنا ہے علم حاصل کر کوئی اپنی زندگی کا مقصد بنا. میرے پتر نوکری چھوکری مل جائے گی نہ پریشان ہو. کوئی مقصد بنا اپنی زندگی کا. کڈو انہوں اس کام میں ادھر جی جتنے باپ بیٹھے ادھر ان کے اندر یہ بات ڈالو حضرت. اور خدا کی قسم ہے ادھر سے ابتدا ہوگی. ہماری تاریخ کا بہت بڑا نام ہے حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس امت کا پہلا مجدد حضرت. مجدد جو تجدید کرتا ہے آگے جو دین کو زندہ کرتا ہے حضرت. اللہ نے اس کو وہ روحانی طاقت عطا کر رکھی ہوتی. اس امت کے پہلے مجدد حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ رحمت اللہ تعالیٰ. اسی نے اور ان کو تاریخ نے عمر ثانی بھی کہا دوسرا عمر. اتنی باکمال شخصیت تھی حضرت. ایسا زبردست لیڈر تھا حضرت. کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ کیسے یہاں تک پہنچے کیسے بن گئے یہ مقام یہ مرتبہ کیسے ملا؟ آپ نے فرمایا میرے والد اور میرے استاد کی وجہ سے. حضور وہ کیسے؟ فرمایا میرے بچپن کے دن تھے میں اپنے گھر میں نماز ظہر کی تیاری کر رہا تھا. میں نے وضو کر لیا میں نے اپنے سر میں تیل ڈالا اور میں شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے اپنے بالوں میں کنگھی چلا رہا تھا. تو مجھے اپنے بال اتنے پیارے لگے کہ تھوڑی دیر کے لیے میں اپنے بالوں کے حسن میں گم ہو گیا. اور بس اسی وقت میں ظہر کی نماز جماعت کا ٹائم نکل گیا. کہتے جب میں مسجد میں داخل ہوا تو میرے استاد حضرت صالح بن کیسان آپ ظہر کے بعد فرضوں کے بعد جو آپ دعا فرما رہے تھے کہتے آپ نے دیکھا مجھے آتے ہوئے. جماعت تو گزر چکی تھی. کہتے میں نے سنتیں پڑھی میں نے فرض پڑھے میں نے پھر 2 سنتیں پڑھی میں نے نفل پڑھے. استاد صاحب بیٹھے ہوئے تھے آپ نے مجھے بلایا. کہتے میں آیا مجھے صرف اتنا سوال کیا عمر آج تیری جماعت کی میں رہ گئی. اور حضرت جی یہ نہیں سمجھنا کہ ایک محلے دے کسی غریب منڈے دا پتر ہے کسی غریب سے شخص کا بیٹا ہے. نہیں آپ اس وقت مصر کے گورنر کے پتر تھے حضرت. اور اس دور میں حضرت جی جو گورنر کی پوزیشن ہوتی تھی وہ مالک ہوتا تھا شہر کا حضرت. اور مصر کے گورنر تھے.
उस वक्त आप के वालिद गिरामी मिस्र के गवर्नर का पुत्र, जमात की में रह गई। अब आगे सर्च करते मैंने किया, उस्ताद जी सिर से तेल पाया, वो मैं शीशे के सामने खड़े होके वो सर में कंघी कर रहा था, वो बाल इतने प्यारे लगे, मैं बालों के हुस्न में खो गया। जमात रह गई। फिर मैं जा बस कातिब को बुलाया, आपके वालिद जो उस वक्त मिस्र के गवर्नर थे हजरत अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह ताला ने, उनको खत लिखा। फरमाया, ए अब्दुल अजीज, आज बालों में कंघी चलाने की वजह से तेरे बेटे की जोहर की जमात रह गई। सजा का फैसला तुम करोगे कि मैं करूं? खत बाप तक गया। बाप खुश हुआ, रोया भी, क्या अल्लाह मेरे बेटे को ऐसा आला उस्ताद अता किया तुम, इसको मेरे बेटे की तरबियत के हवाले से इतनी फिक्र भी है कि इसकी जमात क्यों रह गई। आपने पहले आपके उस्ताद का शुक्रिया अदा किया जो वापस खत आया, उसमें आपने फिर लिखा, आपने फरमाया जमात रह गई बालों में कंघी होने की वजह से, तो फिर इसकी सजा ये है कि इसकी टिंड करवा दो, ना रहेंगे बाल, ना चलेगी सर पे कंघी और ना छूटेगी जमात। हजरत आप फरमाते उस वालिद और उस्ताद की वजह से मैं उम्र से उम्र सानी बन गया। उस उस्ताद और उस वालिद की वजह से मैं यहां से वहां से यहां तक आ गया। हमें अपना रोल प्ले करना और हजरत जी बिल्कुल ना चको, अपने बच्चों को बह के दसो, पुत्र ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਪੁੱਤਰ ਓਡੀ ਅਸੀਂ ਬਣਾਣੀ ਸੀ, ਮਰਸਡੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਬਣਾਣੀ ਸੀ, ਬਸ ਪੁੱਤਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਗਲਤੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਮੰਨੋ ਯਾਰ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ, ਨਾ ਸਾਰੀਆਂ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਤੇ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਤੇ ਪਾਓ, ਨਾ ਸਾਰੀਆਂ ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਤੇ ਪਾਓ, ਮੰਨੀ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ। ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਇਹ ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਤਰੋ ਇਹ ਬੱਚਿਓ ਗਲਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਰੋਲ ਪਲੇ नहीं ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਅੱਜ पाकिस्तान पीछे रह गया। मैंने कहा ना, मैं जब उम्र से बाद दिल जलता है जी, जुतियां लुआंदे ने, जराबां लुआंदे ने, अंगूठियां लुआंदे ने। फिर हैरान कुन बात है जी, मैं जब वहां गया उन्होंने नहीं उतरवाई। क्यों बोला? क्यों? क्योंकि हम मांगने वाले हैं जी, असी सऊदीया दे पैसे देने ने, तां साडे नाल इंज करदे ने। यूके वाले ने लोइयां जुतियां मेरी को बड़ा उमरा कर रखा था, मेरी टिंड थी इधर। हालांकि मुझे पता था उसने जूतियां उतरवानी है, मैंने पहले कैंची पहनी हुई थी, उन्होंने भी लोई मेरी। हालांकि मैं मशीन से गुजरा हूं, मशीन ने मुझे क्लियर किया इधर। फिर क्यों बोला? क्योंकि हम मांगने वाले हैं, मांगने वालों की कोई इज्जत नहीं होती। जितने पुत्र प्यो बैठे दे भाजी दसो अपने बच्चों ने, पुत्र इत्थे इत्थे मेरे को गलती हुई तो साडा पाकिस्तान पीछे रह गया। देखो ना, जिसको मोहम्मद और अली ने बनाया उसको पीछे रहना चाहिए था। जिसको मोहम्मद और अली ने बनाया हो उसको पीछे रहना चाहिए था। मनिए सारे अपनी अपनी गलतियां और अपने बच्चों को बताओ कि फुला फुला जगह हमसे ये गलतियां हुई, इसलिए हमारा पाकिस्तान इतना पीछे रह गया। इंशाल्लाह मैं उसे कह के आया हूं यूके विच, उन्होंने कह के आया, मैंने कहा पता नहीं मैं देखूंगा कि नहीं देखूंगा, लेकिन जाहिर है जैसे इधर कैमरा लगा थे मेरे उधर भी लगे थे, क्लिप महफूज हो गए हैं, यूट्यूब पे चढ़ गए हैं, फेसबुक पे चढ़ गए हैं। मैंने कहा तुम देखोगे क्लिप चढ़, मैंने कहा तुम जैसे आज लोग फख्र करते हैं ना यूके कनाडा जाना, ऑस्ट्रेलिया जाना, यूएसए जाना, मैंने कहा इंशाल्लाह एक वक्त आना है ऐसे लोगों ने मेरे पाकिस्तान आने में फख्र करना है। मैंने पता नहीं देखना नहीं देख गिराने का जरूर आएगा जरूर। और मैं क्योंकि अब हो के आया हूं, ये याद रखना जो प्रदेश में बैठे हैं वो भी कोई इतने खुश नहीं बैठे। मैंने देखा है आज भी जितने प्रदेश वाले हैं इनका दिल अपने पाकिस्तान की मोहब्बत में धड़कता है। क्या करें, हालात आपके सामने हैं, लेकिन इंशाअल्लाह जी वक्त आएगा अल्लाह के फजल कि जैसे लोग फख्र से बताते हैं ना, मैं उत्थे गया था, लोग फख्र महसूस किया करेंगे पाकिस्तान आने में। 90,000 बेटियों की इज्जतें लुटी हैं, 50 लाख शहादतें हुई हैं, जाया तो नहीं ना जाए। बस ये है कि पुत्र मकसद बनाओ, और जितने स्पेशली वालिद बैठे हो पुत्र अपने बच्चों को टाइम दो, अपने बच्चों को टाइम दो, वक्त दो, अपने बच्चों को बिठाओ, उनके बेस्ट फ्रेंड आप बनो, उनको बताओ
ہم پتر بڑی پیچھے رہ گئے. پڑھو پڑھو پڑھو, علم حاصل کرو. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. انشاءاللہ باقی اگلے موضوع اگلے جمعے پہ انشاءاللہ گفتگو. بس دکھ سے کچھ شیئر کر دیے, کچھ نہیں کر سکتا, کیونکہ ہر چیز ہر بندے کو ہضم بھی نہیں نہ ہوتی ہے. کچھ ہے وہ سینے میں ہی ہے, وہ ہر ایک سے شیئر نہیں کر سکتا. بڑا کچھ دیکھا, دل جلا, دکھ ہوا. لیکن جیسے میں نے کہا نا, ابھی یہ بھی باتیں ہیں نا, کبھی آپ کمنٹس پڑھیے گا, تھلے سارے نہیں ہے کہنا اتے اڈا تے اتنے ٹر جا. نہیں, ہم نہیں جائیں گے اپنے پاکستان کو چھوڑ کے انشاءاللہ. ادھر ہی محنت کریں گے اللہ کے فضل.